عبده ليلا من المسجد الحرام ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدقت يا رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته أجمعين يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعه لكل هول من الأهوال مقتحم اللهم صل على سيدنا ومولانا سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير چودہ فبروری سن 1443 چودہ سو 44 ہجری
لارغاويني لغاروا جين جامع رقيه مسجد اسالانو پروگرام معراج مصطفى صلى الله عليه وسلم جي مهيني ني هر سال وانگر هر سال بھی منعقد ٿيو توان سبھي پنهنجي رب كريم کي راضي ڪري ڏي اسان الله جي پاک گھر ۾ ويهي ڪري الله جو پاک كلام ٻڌي رهيا آهيون مالي جي وڻ جي پن پن جي متا رب جي رحمت جو وڏو فروغ وسي رهيو آهي بہترین عالم سگورا علم میں بھی مچی طاقت قوت میں بھی مچی اواجے کے اللہ پاک جو پاک کلام پڑھی گیا دوستو تقریر جی شروع کرنا گاہ میں ماں عرض کندو ہویا اج بھی تو کے کہیا تو تو جنہیں بھی مجھے زبان تھی صدقو ونیا سرچر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم جو نالو مبارک اچھی تو دوا اساں جی زبان تھی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے متا درود شریف ضرور ہو جی ولو نتن صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ صلی اللہ علیہ وسلم چوندا سی اللہ و سجا دہ گناہ معاف کرو دہ درجہ بلند کرو اللہ تعالی اساں دے نام اعمال میں دہ دے تو لکھائی درود رحمت درود درد دی دوائی درود شفائی اساں جے کرے نیو کم مانو جے دے کھاجے لائے کدا سی تے قبول نہ عبد الجبار مانو جے دے کھان دے لائے واسہ نہ دو تو بس واہ واہ ہتو جی فبس باقی حصہ ہو دے بولے قاضی صاحب قران مانو جے دے کھان ہے بڑا دو تو واہ واہ ہتے جی بس او دے حصہ کو دے سخی سخاوت کدو مانو دے لائے حاجی حج کندو مانو جے دیکھان دے لائے شہید شہید تھیندو مانو جے دیکھا دے لائے کہ اللہ تعالی کیا مجھے دے رہے حدیث پاک میا رب چاہو دوست تو شہید تھی ہے کہ زندو دے نالے تے اللہ جسی ہے نہ ہے تو تو شہادت دنی مانو مو کے شہید تھی تو تو سخاوت کئی تو مانو مو کے سخی چون تو تو حج کئیو مانو مو کے حاجی چون او تو کہ واہ واہ تے ملی وئی ایتھے سو کونے پر مائی چاہنا جے کو مانو درود شریف پڑھے بھری ظاہر میں پڑھے مانو جے دیکھا نہ پڑھے کبھی انہاں جو درود اللہ وٹ قبول سبحان اللہ درود پڑھدا تبلیغ جماعت والا ویچارا لکھے نال بھائی تین دن کا ارادہ چلے کہہ رہا مانو نہیں کہتا بھری جماعت اساجي ذکر تے اٹو قران ارادو کدا کرائی نہ بابا ارادو لے من نہ من ارادو کرے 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 اللہ ان کے چار مہینے میں اچنے تے قبول کرے انہاں دی نیت بھاری پہلے کرائی نہ پر اجو کہ ان اجلاس نے محفل نے مسجد میں بتاواں کھا ارادو نہ بلکہ وائدو جو ہوتا تو کیڑا کیڑا مانو ہنے جی روز آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا ایک سو دفعہ درود شریف کرن وڈو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اوہی وائدو کن اوہی ہاتھ کن جی کہ روز پڑھن انشاءاللہ انشاءاللہ پڑھن انشاءاللہ پڑھن تسبیح کریں صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی پنج منٹ لگدا یا وقت بدل اے درجو کیڑو
بغير قرآن دے اللہ سب مسئلہ حل کر سکتا مہینوں رجبن موقع گئے اساں جی تارک لال کانے جا امیر محترم فرزند شہید اسلام اساں جی دل دی دھڑکن شعلہ بیان حضرت علامہ مولانا مفتی طاہر محبوب صاحب دامن برکاتہ و عالیہ اواں کی قرآن پاک دا صحابہ کرام جو شان بالخصوص سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ جا فضائل ٻڌائي ويا ڇو ته هي رجب جو مهينو آهي جنهن ۾ ٽي واقعا ٿيا آهن رجب ۾ حضرت علي المرتضى شير خدا جي ولادت به آهي رجب جي 22 تاريخ تي حضرت امير معاويه رضي الله تعالى عنه جي وفات به آهي ۽ رجب جي 27 تاريخ تي آمنه جي لال محبوب ذوالجلال صدقو وڏا سچي محمد عربي صلى الله عليه وسلم کي الله پاڪ معراج وارو کمال به بخشو هر نبي کي معراج ٿيو آهي فرشتي صدقو وڏا سچي محمد کي عرش اللہ سے میرا کے چھو کرائیو چاہے لا کتوری کلا کروائے سکتا ہوں تو جو کرے وہ دھنو تو فائدو تھی میراج حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے رب کرائے زمین تے بھی کرائے سکتے ہو یہ نبی نے کرائی پر اللہ مدینے دے میرا کے معراج کرایو زمین کا آسمان کا عرش کا بچے گھرائے کرے رب دنیا والے کے لے کے آیو کہ جی زمین کا آسمان متھے یا کائنات والا یہ سب فنی کا کائنات میں شان میں مجھے بٹھو محمد متھے سبحان اللہ ایں دے نمبر میں اللہ تعالی متھے صحیح کے گھرائے چوٹ لاڑکانے ضلعے میں ضلع آفیس امید ان کے ضلع کی وزٹ کرائی بھائی سجو ضلع تو ڈی سی صاحب ہو جائے ایس پی صاحب ہو جائے تالکی آفیسر ہو جائے تو تالکی کی وزٹ کرائی دا ایس ایچ او صاحب ہو جائے تو پانی حد کی ان کی وزٹ کرائی دا بھائی تو بھی حد اے تو جو ضلع ہوا اے تو جو تعلق ہوا اے تو جو صوبہ ہوا اے تو جو ملک ہوا چپی چپی تے ونجو کچی گندی میں نسو پانے حد دی پری چاچا کرے یا چونکہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم صدق و وجہ سے اولا وارا جو نبی اوبرا وارا جو نبی اترا وارا جو نبی لکن وارا جو نبی زمین وارا جو نبی آسمان وارا جو نبی سوا لکن نبی جو نبی سجی کائنات جو محمد و نبی تجھے کرے اللہ چوٹ دے گھرائے مجھے چوٹ دے بیارے سجی دنیا کے یہ زور کرے ویجو کرے اللہ تعالیٰ مجھے محمد کے بدھائے تو مجھا محبوب یہ مجھے سجی کائنات انہا سجی کائنات جو ما رب ہا ما رب العالمین تو رحمت للعالمین جاتے مجھے خدائی مجھے محمد ہو جی تو محمد جی مصطفی دیکھا دیکھا اے وڈا انتظام دے حضور جی معراج جی حدیث وڈی جڑو وڈو مانو ہوندو ان جو استقبال ان جو انتظام کے نو وڈو کبو چونکہ کائنات میں وڈو انسان اشرف انسان عزت میں اعلی علم میں اعلی حکمت میں اعلی اخلاق میں اعلی حسن میں اعلی جمال میں اعلی کمال میں اعلی سجی کائنات میں فرسٹ نمبر اول نمبر پہلے نمبر شان وارو آئے تو صدقو ونیا سمجھ مٹر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم انتظام جنرل سیگا لی جہنم بنا کو دیو اللہ فرمایو جبریل جی رب جلیل جنت سنگاریو جنت سنگار دے بھئی رب فرمایو جبریل جہنم جا دروازہ بند کیو
جهنم لا نطيو نبيو هلو بيت المقدس میں جموتيو ما تواجه بجو سوڑو نکاريا تواجه سردار نکاريا رب فرمائيو جبريل جنت ما سواري کاري 70,000 نوراني ملائک بھی جمعائد وچی بھن مجھے مچھے محمد ربی صلی اللہ علیہ وسلم کے بولے وچی اللہ مجھو دیدار کرائے اللہ اللہ حضور پر نور محانی نے گھر میں ستا بیا پیر بیا کاد حبیب دے اندر جبریل آئیو سواری کائے آئیو جدو نلو برا کو ہو جدو رنگ اچھو ہو جدو کدو کدا کاوانو کتر کاننو صدقو بنا سمجھو مچلو محمد صلی اللہ علیہ محمد نتر بیا جبریل چیو اللہ تم جو نبی ونر پیو کی اوتاریاں لوڑڑو نیاز سدو گیاز رب فرمائیو جبریل نانا نا تو صرف نور جو سردار بجنے ویو یو نور ننار نا آمن خاک نا عرشن فرش جو سردار جبریل جی رب جلیل باجا گلکلی کرے باجا چپکلی کرے مجھے مجھے محمد کریم علی بینا جیتری سامل مجھو سنو محمد اوچی ریانو اللہ اللہ لار کارے جا خیرت من مسلمانو جبریل پاجا جبا گھری صدقو وناس مجھے سائن جی پیرن مبارک جیتری دے ونی رکھا حضور اوچھو جبریل پیو اوٹھے سائن فرمائے جبریل اوٹھنے چاہ جو دائی جبریل پیو ہو کہ اللہ دے بارے جبریل دی ترجمانی کرنے اے لفظ تھیا ہونے جب جبریل یہ نو جائے جے نو تنا جنت میں نہ جنت کے گلیوں میں نہ جنت میں نہ جنت کے گلیوں میں جو مزا آیا محبت کے قدموں کے تلیوں میں یہ گوڑا نے سبحان اللہ جو دو مدینے دی دو سبحان اللہ سجدہ ہوتے جبریل سجدہ رات جیسے اروج نہیں میرا جی رات وصل نہیں وصال جی رات عاشق کے بڑے معشوق سے مل ہے جی رات مارو جانا گھر سے اللہ عاشق ہو محمد معشوق بچہ تو آئی نے چل کر یہ لو چو عاشق کو پڑتا ہے عاشق کو کمزور عاشق کو مجبور اللہ کمزوری کا بات اللہ کمزور گلا نہ دا محتاجی کا بات مجبوری کا بات عاشق کو بند کر دو محمد معشوق ابو بکر عاشق شو تا ابو بکر نبی دے دروازے تے آیو عمر نبی دے دروازے تے آیو عثمان نبی دے دروازے تے آیو جو مرشد علی ملک دا شیر خدا نبی دے دروازے تے آیو سلمان نبی دے دروازے تے آیو بلال نبی دے دروازے تے آیو صہیب نبی دے دروازے تے آیو سوال کو صاحب صدقو وجان مجھے سائیں دے دروازے تے آیو اللہ اللہ اتا پاکستان سبب لال کریم تیرے مانو حج تے وی دعا یا عمر تے وی دعا مدینے جو وی دعا مدینے تے نہ حج آنا مرو جو تے مدینے جا مانو وی مکے وی دار یا عمر دے لال چودہ کعبۃ اللہ مکے وی
كعبة الله مكي بي صفا مرو مكي بي مكة بي إبراهيم مكي بي مصطفى مكي بي عرفان مكي بي منا مكي بي عابر زمزة مكي بي صدق و بناس صلى الله عليه وسلم فرمائيو الله جاهر كمال دعاء ما عليك الله قرآن
ਮਿੰਡੇ ਦੀ ਸ਼ਰਮ ਸੱਲੋ ਬੱਲੋ ਵਾਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸਾਜਣ ਫਰਮਾਇਓ ਜਿਹੜੇ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਯਾਰੇ ਤੂੰ ਜੋ ਅਲੀ ਮਾ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਹੌਲੇ ਕੌਸਰ ਤੇ ਇੰਦੋ ਨ ਅਲੀ ਅਸਾ ਅੱਲਾਹ ਜੋ ਕੁਰਾਨ ਗੱਡੂ ਹੋ قران علي سان علي قران سان اسان علي قران جو حافظ ہو قران جو قاری ہو علي قران جو مزامر ہو اے خدا کی ذات جو قسم علي حاجی ہو علي قاضی ہو علي نمازی ہو علي روزے وارو ہو علي پٹکے وارو ہو علي داڑھی وارو ہو علي مجاہد ہو علي سخی ہو علي شہید ہو علي اسا جو بندے دے اکھے جو ٹھار اسا جو مرشد ہو سبحان اللہ تو علي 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 امیر معاویہ علی زینی پان میں محبت تاکہ خبر ہی نہ ادھر مر لے راج امیر معاویہ صحیح وہ صحابیہ جے قرآن لہید ہو تو مٹھو محمد صلی کرے امیر معاویہ کے چلو ہو تو امیر معاویہ پاجنا ہتھن سا اللہ جو قرآن لکھ سبحان اللہ کاتب الوحی کاتب الوحی ہے یہ گل بولے حضرت امیر معاویہ نبی سے جو سالو سو ٹمی دس نکو سو ٹمی دس سالو بھی دس نبی صاحب جی ایک گھر والی اما ام حبیبہ سائیں نے کہا کمرے میں حضرت امیر معاویہ پاجی بھیڑ جے گود میں سوتو پیو ہو امیر معاویہ جی بھیڑ اما ام حبیبہ اور جے وار دے بھیڑ بھا جے وار دے ہتھ میں وجی کرے آنگڑ رسا نندر پیو ہو ان کے ان کے ہتھ دے وار مبارک میں ہا نبی صاحب آیا دروازے تے بیٹھا نبی صاحب سی فرمایا ام حبیبہ جی مجا سائیں امیر معاویہ پیارو تئی اون جو سنا صدقو وجائے بھاوا بھائر بھیلور کی پیارا ہوتا ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ متا چوی امیر معاویہ چڑو مکھے پیارے وا امیر معاویہ اللہ کے بھی پیارو وا تو محمد کے بھی پیارو سبحان اللہ ہلو تے کھٹو کھبرو پوندی سی یزید جو پیو یزید دی پان جان اسا یزید کے کل بھی نہ حق دے سمجھو ہو اج بھی نہ حق دے نہ سمجھو سونو حسین کل بھی حق دے ہو تا اج بھی حسین حق دے سبحان اللہ یزیدیت مردہ باد حسینیت زندہ باد دوستو ارد پیو کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جی سواری جنت مائی سبحان اللہ سائیں سواری دے لاں گوراں دے لا بیٹھا کھڈ جبریل اے چلے ساجو نہیں ٹرپ دی لے سائیں کی کہیں گی گال آئے نہیں یہ لفظ حدیث میں لکھیا پیار جبریل جا او گھر والے نہ کر دے رکیا مسجد میں یہ کرے محمد مصطفیٰ جو معراج بدل وارو مسلمانوں حضرت جبریل چادو چلین قرآن کے سبحان اللہ چاہو نما جبریل لال جبریل جال لفظ پڑھا محمد ربی صلی اللہ علیہ وسلم سواری کئی وہ سواری سب نے سواری میں شان والی تھوڑا تو گھروں میں ایک رکھن گھروں نے کہا پور سارے کی تو رہی ہے ہندی یہ ہوتی ہے اور تو بھی آئے نا جمع دلا ہے ہاں وہ چلی نا مجھے میں کھیل پانا کندولا کھانا جلدی تو کندولا کھانا سوانا نا چلو جو نارو ایک لئے نکی جنو چھتا ترے چھو باس چھوٹا سا جی نظر جاری کر رہے ہوتی ہے اور جنوان در کی بوٹے وائز میں قدم ہاں سکی کیڑا مجھے نہ کیڑا نہ مجھے نہ
سواري جيكا جنت میں آئی نورانی یا جبی نورانی لقعابی نورانی سواری جا سنجبی نورانی او جب بھوٹ ویٹو یا نور ندار نابر خاکن عرش نفاشر پورے انسان جو محمد سوزا موسیقی
سيدنا المصطفى يقول لك يا حبيبي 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 يا سيدي
ਸਦੀਕ ਸਾ ਹਿਜਰਤ ਕਰੇ ਤੇਰਾ ਜੋਗਾਰ ਦੇ ਰਹੀ ਪਤੇ ਸਬਰ ਕਹਿਓ ਸਬਰ ਕਦੇ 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 ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਤਵਜੋ ਕਰ ਮਾਰ ਦੋ ਕਿਆ ਉਹ ਕਰਨੇ ਵਾਲੋ ਹਜ਼ੂਰ ਗੁਰਨੂਰ ਹਜ਼ਰਤ ਬਾਬਾ ਸਦੀਕ ਸਾ
سبحان الله يا تاريخ التورات میں لکھل انجیل میں لکھل اساں کو نبی سکو وجاز صلی اللہ علی محمد صلی علیہ وسلم الله حضور جو تعریف اگر کتاب میں لکھل گی مجھو ساری نگڑا عمر تقریبا 7 سال ہوئی خواجہ ابو طالب سا وجن بابا مار دے شام ملک نے پیا وجن الله حضور سان گڈ ایو راہب رستے میں جکو مکے کا شام ملک رسو ایندو ہو وار وارا ویندا ہا پیات نو ٹن دے وچ دے ایکو راہب ہو ای صحیح مذہب جو وڈو عالم ہو اون اوتے ان جو عبادت خانو ٹھیل ہو روز ڈسی کرے نکری کرے ڈسنو ہو 500 سال گزری ویس نکری اون دی ڈولی ٹو باہر میدان دے دعوت لا کرڑا وشرائی جڑے سب آیا خواجہ ابو طالب صدقو وجا سو دے سائیں کے تے او پتر محمد صلی اللہ علیہ وسلم پتر بو تو سنڑو سبنی کا اساں جی او مولوی صاحب دعوت کے یا راہب تے کہ سمجھو تا پانی پانی کھیدا جو تو سامان جو خیال کر جائے گا وہ تو تو مہربانی کھیدا جے حضور فرمایو ٹھیک ما بیا جی جو ہے سب ور دے چھا وجے تاری وچ راہب جو آیو سب آیا کیا سب آیا اسی چین نے گلو سہڑو شہزادو نہ آیو تو سبحان اللہ سبحان اللہ سہڑو تو نہ آیو شہزادو خواجہ مطالب کے سمجھو جو پٹرا ماں سامان دے لے آرے آیا ہوں لار کرے دا مسلمانوں نے راہب کے عالم ابو طالب کے شہزادے نے کرے جی سہرے نے کرے ماں دعوت کئی تھل ان کے نو تھی نہ آیو جیسی نے وہ سہرو نہیں لو کہیں گے ماری نہ کھاوائی نوز بھٹی جو بھائیدہ ہویا سدکو یا تے جائے ملے اوتے وی تے دے کر حاضر سر میں چاہنا ہوں بھائی تا سبا کے میں پالیا پالیا سنی تو کوئی تا ہے تا اورا کی ملے یا تے جائے ملے اوتے وی تا اور سمیر والا بڑا سیرا مت اللہ علیہ جس دے ایندا ہن تو بتا تے جی گاڑی ہو نہیں ہوتی پراگ دے وی رہندا بھائی اس ہو جے چا جائے جا کے کھانی ای جی سائیں دے جو آیا میرے نے بس اخری گل میرا جو بڑو بس بس اے لو جا اس سے ہی جی سبحان اللہ اے مجھو سائیں رحمت پیٹ دے ہو اب اپنا
فرمائی مجھے پیٹ وڈو نہ تھیو پیٹ پیٹ کے درو ہو اما فرمائی ونجا جبکی مجھے بویا ہر دیو ہو اما فرمائی کرا جبل دے اما کا ودی گنم تھی نہ ہو اما فرمائی ونجا قوت اگے ایک ایک بکری کے ڈولو بھرے پیاری دی ہوئے ہم ہارے تے مجھے پٹرو مجھے پیٹ میں آیو صدقو وجائے مجھا محبوب محمد کریم اما فرمائی ڈول دے وجی کرے قوت دے وجی کرے ڈول دے ہاتھ میں جو ماری پاڑ نکلو بھی وجے مجھے قدمن میں بھی وجے مجھے کرے بھی مائیو بھی انہوں جو بکریو پاری پھر بھی مائیو جو بھی ہو آمنا ایسی نے بھی جی ہو جو ایسی نے ایسا جو بکریو پاری پی بھاو کر دنیا دا پاری لگی بھی دو تو آئے دا پاری بھی تو اما پرمتی وجہ شرور بھی سرانی پیا کر وجہ بڑا چھوکی بار اگر رو تھی وجہ اما پرمتی ماں کے پکڑا جے پکڑا میں ڈالی خوشبو بھی دی اوکڑا میں خوشبو دی اما پرمتی ماں سنی بھئی آواز ہی نہ مبارک ہو بنا دیوں ہوئی اللہ امنا امنا کے ملائک جوڑا ہو بشرا سید الاولین والآخرین آمنا بی بی مبارکہ ہو جلی تجھے پیٹ میں کو معمولی بچوں نہ گے اکیرے پویت سردار تھئی مانی سمری کی کھا رہے منود مانی کہیں بیٹا سوری آئے بھائی تبی سے اور بھی بری ہے چو داری پر ایک حدث سرپیا خواجہ مطال بگی تھی انسان تھی خواجہ مطال بچو پتھرا رائے بچے سنہ ہن جو پیت ان تائی بچے دنیا میں وجن خور کے جرے پانے اما کے پیٹ میں شہر وائن جو ہو جو پیدو نا دفعہ دو جن خور گئی کہ جی اما بھی نہ ہو جے خواجہ مطال بچے سنچ دو جبی اے مجھے مرہو بھاو اللہ جو پڑھا شمعی نہ تھا زندے نمے کا بابو سفر دے ویو ہو خرصے میں فوت تھی ویو ہو کہ جی اما ہارے ہارے بابو بابو فوت تھی خواجہ مطالب انہیں کہ نہ تو سن لے معصوم وچڑے کی خبر تھی کیرا کیرا کہ محمد سائیں صدقو وجائے پٹھی مبارکت تھوڑو قمیص مبارک پرے کرنے یہ جو قمیص پرے کہیں سام رتن میں صدقو وجائے ہائے مجھا مٹھا محمد نشان الوارو نبی اللہ تو کے نشانیوں نہیں کرے موقع یہ صبح جی شکل میں ٹھپو لگلو ہو کہ دیوی کلو محمد الرسول ابو طالب کے تنس محمد مصطفیٰ نے انہا محرے نمتے چنی نہیں چلے جو ابو طالب معمولی بچوں نہ تھی محمد اللہ جو آخری رسول تھی اے نا وٹی انسان ملک لے نکنے وٹی وجہ شام جا یہودی نے جا بسم نہ تھی کہ تو کی نے جو کیے سنیا کیے سانگے کہ جو ایک کائی کابرانی در کی ایدہ غام مانسدو حسے اپن ناگر کا پڑھنو پہ وچا کتابن میں لکھے نا ایدہ ایدو اللہ جو آخری رسول ہوتو نشانی یا بزنی کل مبارک جے وچھتے اور انو بہت الگ اللہ جے لکھے نا محمد رسول اللہ اللہ جے مجھے نا جو کابلو جے بھی ہو کہ ہی کابلہ لکھے بھی کاشا محسوس رفائی تھے قسم دے اللہ تے یہ کیا کوڑا ہے علی کیا کوڑا نشان دے محمد قسم دے اللہ نو ذات پنا تے تار پوچھا تو سچی بولے ضرور تو بھی سے ایمان والے سب
قسم دے دو گے جی اسا جنا دو گے قسم ا کلندر جو گال سچی کریا بیٹا یہ انہاں واہ میں کہو محمد کریم کی قسم تے لاد دو لاد ولو بت حکم تو لا دیتا عزا منان جی قسم تے لاد جو منان نبی زین نظرو ہو جی گال بول اللہ دے منان جو مکھے قسم نہ وچ باقی انہاں کا نفرت نہ ہمائے گا اللہ سا پیار کندو آیا ہے سبحان اللہ وہ ہی تا تاری کرے راہ میں کہ 500 سال بعد تک ہم راہ کے کرا تورا دا یا عالم دے میں پرے 70 سال جو صدا دو اج مکھے تو ہی دسے کاریو تھو اجے سبحان اللہ کی خبر پئی جی لکھ اللہ پر اپ نے کبر تو کہ کی خبر پئی نبی سید دی تعریف اور آج میں لکھل تیر میں لکھل زبور میں لکھل عیسی نبی ابھی بھی شرط دی کی خبر پئی ماں جو قران کا پوچھو قران جو مطالعہ کیو قران ما کے بدایو اور کیا نصیب نکلوا رہو وانا دے سبحان اللہ جو اللہ کے قران کا پوچھی جا پڑھو الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل سبحان الله جل قرآن فرمائے تو اين قال عيسى ابن مريم يا بني اسرائيل اني رسول الله اليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول ياتي من بعد اسمه سن میں مثال دی وہ کاپا جے کو رسول ہی دو مکھے بھی سچو چوں دو بدو بدو جے تو زمین دے نال محمد آسمان دے نال احمد نبی سے تعریف اگے کتاب وچ لکھ رہے نبی سے صحیح اے مدینہ تھی اوری پر دے دور سی نہ جبل گلی ولی ور میرا جما سا کے حاصل چا دے واٹے پاس اور اوپر تے سلام اوپر نہ اگے اللہ تعالیٰ امام الرسول زندگی باقی ملاقات باقی اور بڑا تکبر بنا انکا تسمیلانی تو والینا انکا تتواب الرحیم یا اللہ